بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ہوں محمد عرفات اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹوڈے آل جابز اینڈ اپ ڈیٹ. آج کی اہم ترین اپ ڈیٹ پورے ملک کی آپ لوگوں کے لیے آیا ہوں. اس وقت 2000 اسامیاں ملک بھر میں آئی ہوئی ہیں جس پر ملک بھر سے تمام امیدوار اپلائی کر سکتے ہیں. تو دوستو, کون کون سی یہ اسامیاں آئی ہوئی ہیں اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو پڑھ کر دکھاؤں گا. تو دوستو, ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ لوگوں کو روز کی جابز اپ ڈیٹ ملتی چلیں. تو سب سے پہلے جو اسامیاں ہیں وہ آئی ہوئی ہیں کے پی کے میں, انڈکشن اینڈ اسیسمنٹ انیشیٹو خیبر پختونخوا پروجیکٹ میں یہ اسامیاں آئی ہوئی ہیں, جو کہ تقریباً 1500 کے قریب اسامیاں ہیں. تو اس پر میٹرک پاس اور انٹرمیڈیٹ اور بیچلر اور ماسٹر پاس تمام امیدوار اس پر اپلائی کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہو کہ انسپکٹر آفیسر کی 114 اسامیاں ہیں جس پر بیچلر مانگ رہے ہیں. انسپیکشن اسسٹنٹ کی تقریباً 241 اسامیاں. آپ لوگ یہ زون بھی اپنے دیکھ سکتے ہو کے پی کے میں, جو جس زون سے تعلق رکھتا ہے وہ اپنے زون کی بھی اسامیاں یہاں پر دیکھتا رہے. کیونکہ سائٹ پر آپ لوگ یہ نشان بھی دیکھ رہے ہو, یہاں پر یہ اسامیاں آپ لوگوں کو مینشن کر کے بھی میں بتا رہا ہوں ٹوٹل اسامیاں آپ سامنے دیکھ سکتے ہو. اس کے علاوہ فیس فیلڈ اسسٹنٹ کی اسامیاں ہیں جو کہ تقریباً 268 اسامیاں, اور یہاں پر انٹرمیڈیٹ پاس مانگ رہے ہیں. کی پینچ آپریٹر کی تقریباً 359 اسامیاں جس پر انٹرمیڈیٹ پاس امیدوار مانگ رہے ہیں, اور اس پر 30 ورڈ پر منٹ ٹائپنگ اسپیڈ ہونی چاہیے. اس کے بعد پانچویں نمبر پر سروے اسوسیٹ کی تقریباً 719 اسامیاں ہیں. یہاں پر ایف اے ایف اے سی اور ڈی اے ای والے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد آفس اٹینڈنٹ کی 22 اسامیاں ہیں جس پر میٹرک اور میڈل پاس امیدوار اپلائی کر سکتے ہیں. دوستو, اس کے بعد میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ لوگوں نے اس پر اپلائی کس طرح کرنا ہے. اپلائی کرنے کے لیے آپ لوگوں نے جانا ہے www.iaepakistan.com.pk. یہاں پر آپ لوگ جاؤ گے, آن لائن اپلائی کرو گے. یہاں پر آپ لوگوں کو ایک فارم ملے گا, اس فارم کو فل کرنا ہے اور بھیج دینا ہے آپ لوگوں نے نیچے دیے گئے اس پتے پر. تو اگلی اسامی پر چلتے ہیں. اگلی اسامی ہماری ریکوائرڈ فار قطر. یہاں پر 200 کے قریب اسامیاں آئی ہوئی ہیں جس پر ملک بھر سے تمام امیدوار اپلائی کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلی اسامیاں میسن ٹائل فکسر ہونا چاہیے. اس کے بعد کارپینٹر کی 100 کے قریب اسامیاں ہیں, اور یہ تمام گولف ایکسپیرینس والے کو پریفر کیا جائے گا. اگر آپ لوگوں کے پاس ایکسپیرینس نہیں ہے تو پھر بھی آپ لوگوں کو پریفر کیا جائے گا. اور اس کے علاوہ واک ان انٹرویو اس کے لیے آپ لوگوں سے ہوگا. واک ان انٹرویو کا مطلب ہے آپ لوگوں نے جانا ہے اس پتے پر. پتہ آپ لوگ یہ دیکھ لو کہ ساشا انٹرنیشنل فلیٹ نمبر 8 بلاک نمبر 16 مارکس G7 اسلام آباد میں آپ لوگوں نے جانا. نیچے آپ لوگ یہ نمبر بھی دیکھ سکتے ہو. اس کے بعد پنجاب سے اپ ڈیٹ ہے. پنجاب میں اس وقت آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہو کہ ملتان میں قومی احتساب بیورو نیب میں اسامیاں آئی ہوئی ہیں جس پر صرف ملتان اور ڈی جی خان اور جنوبی پنجاب کے تمام ڈسٹرکٹ والے اپلائی کر سکتے ہیں. یہاں پر آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہو کہ ڈرائیور کی تقریباً 7 اسامیاں آئی ہوئی ہیں, اور عمر 18 سے 30 سال ہے. نیب قاصد کی تقریباً 11 اسامیاں ہیں. مڈل پاس اپلائی کر سکتے ہیں, اور عمر جو ہے نا 18 سے 30 سال ہے. دوستو, اہم ترین پوائنٹ اس کا کہ اس پر اپلائی کس طرح کرنا ہے. اپلائی کرنے کے لیے آپ نے سادہ کاغذ پر درخواست لکھنی ہے اور اس کو بھیج دینا ہے اس پتے پر. آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہو کہ قومی احتساب بیورو بوسن روڈ ملتان, اس پتے پر آپ نے سینڈ کرنی ہے. اور یہ اسامیاں جو ہیں تقریباً 20 اور 25 کے قریب یہ اسامیاں, اور یہ فارم آپ لوگوں کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا. اس فارم کو آپ لوگوں نے لے لینا ہے اور اس کا پرنٹ نکلوانا ہے اور بھیج دینا اپنے مطلوبہ پتے پر. اس وقت مجھے دیں اجازت, ملتے ہیں ایک اور اپ ڈیٹ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.